TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं मुशा खान। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा अमेरिका सरहद के दोनों तरफ तरक्की पसंद इक़दार और कारकुनों के लिए लड़ने के लिए बहुत सारे काम करने हैं। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा अमेरिका सरहद के दोनों तरफ तरक्की पसंद इक़दार और कारकुनों के लिए लड़ने के लिए बहुत सारे काम करने हैं। नई टीम कनाडा के दिलकश हमले के आगाज़ के बाद सरहद के जुनूब में अपने पहले सफ़र के दौरान ट्रूडो ने कहा कि उनकी हुकूमत शुमाली अमेरिका की सप्लाई चेन को मज़ीद लचकदार बनाने के लिए तवीलुल मुद्दती कोशिशें जारी रखे हुए हैं। ट्रूडो ने फिलाडेल्फिया में कहा कि वो पुरुमीद है कि कनाडा का पैगाम आने वाले बरसों में गूंजता रहेगा। अमरीकी इंतखाबात से पहले जो साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप को दोबारा मुंतखब कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल के ताज़ीरी तिजारती इक़दामात के खिलाफ बेहतरीन दलील ये है कि ये अमरीकी मुलाजमतों को भी नुकसान पहुँचाएंगे। ये दौरा ट्रूडो के अमरीकी कारोबारी रहनुमाओं, मजदूर यूनियंस और रियासती और म्यूनसिपल हुकूमतों के साथ नई तिजारती हिकमत अमली की क़यादत के लिए अपनी सनत और बैनुल-अक़वामी तिजारत के वज़रा को रवाना किए जाने के 5 माह बाद हुआ है। वज़ीर आज़म ने इन ख़यालात का इजहार सर्विस एम्प्लॉयज़ इंटरनेशनल यूनियन के 4 साला नॉर्थ अमेरिकन कन्वेंशन से खिताब के बाद किया। उन्होंने इस्तकबाल करने वाले हुजूम से तकरीबन 25 मिनट तक बात की, जिसमें दोनों मुमालिक के दरमियान करीबी ताल्लुकात को उजागर किया गया और साथ ही अपनी हुकूमत की कुछ पॉलिसियों पर जोर देने के लिए भी वक्त निकाला, जिसमें ऐसी कानून साजी भी शामिल है जो हड़ताल के दौरान मुतबादिल कारकुनों के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद करेगी और एक बिल माने हमल अद्वियात तक मुफ्त रसाई फराहम करे। ट्रूडो ने कहा, आलमी बहरानों और गहरी गैर यकीनी सूरत हाल के इस लम्हे में कनाडा और अमेरिका जानते हैं कि हम एक दूसरे पर भरोसा कर सकते हैं। आज पहले से कहीं ज़्यादा हमें अपने आप को याद दिलाना चाहिए कि हमारी जैसी शराकत कितनी अनमोल है। रियासत हाय मुत्तहदा में कनाडा की सफ़ीर का कहना है कि कनाडा डोनाल्ड ट्रंप की वाइट हाउस में वापसी के इम्कान से परेशान नहीं है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। रियासत हाय मुत्तहदा में कनाडा की सफ़ीर का कहना है कि कनाडा डोनाल्ड ट्रंप की वाइट हाउस में वापसी के इम्कान से परेशान नहीं है। क्रिस्टियन हिलमैन ने फिलाडेल्फिया में कहा, हमारे दोनों मुमालिक के दरमियान ताल्लुकात एक फ़र्द और दूसरे फ़र्द के बारे में नहीं है। जहां वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सर्विस एम्प्लॉयज़ इंटरनेशनल यूनियन की एक कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, जिसके अरकान कनाडा और अमेरिका दोनों में हैं। हिलमैन ने कहा कि कनाडा की हुकूमत वाज़ेह तौर पर मौजूदा जो बाइडन और साबिक सदर ट्रंप के दरमियान होने वाले अमरीकी सदारती इंतखाबात के मुकाबले से वाकिफ़ है, जो एक कट्टर तहफ़्फ़ुज़ पसंद अमरीका फ़र्स्ट तिजारती पॉलिसी को आगे बढ़ाने का अज़म कर रही है। हिलमैन ने कहा, अमरीकी सदारती इंतखाब हमारे दोनों मुमालिक के दरमियान इंज़माम की गहराई को देखते हुए हमेशा अहम होता है, लेकिन यहाँ जो चीज़ अहम है वो ये है कि जैसा कि हमने ज़ाहिर किया है, मौसम ख़िज़ा में इंतखाबात के लिए तैयार होने वाले दोनों उम्मीदवारों के साथ काम करने के लिए हम तैयार और काबिल हैं। हिलमैन वज़ीर सनत फ्रांकोइस फिलिप चैंपियन और बैनुल-अक़वामी तिजारत की वज़ीर मैरी एंजी के साथ रियासत हाय मुत्तहदा के इंतखाबात की दौड़ से जो भी नतीजा निकले उसकी तैयारी करते हुए हुकूमत की टीम कनाडा के नुक्ता नज़र की क़यादत कर रहे हैं। हिलमैन, चैंपियन और एंजी दीगर विफाकी वज़रा के साथ कौमी, रियासती और मकामी सतहों पर अमरीकी कारोबारी और सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं, ताकि दोनों मुमालिक के दरमियान इक़्तिसादी ताल्लुकात को मजबूत किया जा सके और कशीदगी के मुमकिना ज़राए के लिए तैयारी की जा सके। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि ये परेशान कुन है कि बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत में इजराइल और हमास के रहनुमाओं के लिए बैक वक्त गिरफ्तारी के वारंट तलब किए जा रहे हैं। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि ये परेशान कुन है कि बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत में इजराइल और हमास के रहनुमाओं के लिए बैक वक्त गिरफ्तारी के वारंट तलब किए जा रहे हैं। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा, मैंने शुरू से ही कहा है कि ये कितना ज़रूरी है कि हर कोई बैनुल-अक़वामी क़ानून का एहतराम और उनकी पाबंदी करे। मैं जो कहूँगा वो परेशान कुन है। हालांकि इजराइल के जमहूरी तौर पर मुंतखब लीडरों और हमास की क़यादत करने वाले दहशतगर्दों के दरमियान मसावात का एहसास है, मुझे नहीं लगता कि ये मददगार है। पीर को ICC के आला प्रोसिक्यूटर करीम खान ने इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा योव गैलेंट के वारंट तलब किए। उन पर इल्ज़ाम लगाया कि इजराइल ने 7 अक्टूबर के हमलों के जवाब में हमास के खिलाफ ऐलान जंग के बाद से मुतअद्दिद जराइम का इर्तिकाब किया है। खान ने हमास के रहनुमा याह्या सिनवार, मोहम्मद दियाब इब्राहिम अल मिस्री, जिसे मोहम्मद दीफ के नाम से भी जाना जाता है, हमास के अस्करी विंग के कमांडर इन चीफ और हमास के सियासी ब्यूरो के सरबराह इस्माइल हनिया के खिलाफ जराइम के इर्तिकाब के लिए
وارنٹ کی درخواست بھی کی۔ امریکہ نے حماس کے ساتھ اسرائیل کو ملوث کرنے کے اقدام کو مسترد کر دیا۔ فرانس اور بیلجیم نے اس فیصلے کی حمایت کی، جبکہ جرمنی نے کہا کہ وہ عدالت کی آزادی کا احترام کرتا ہے۔ کینیڈین وزیر خارجہ میلانی جولی نے کہا کہ کینیڈا بھی ICC کی آزادی کا احترام کرتا ہے اور حکومت صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ جولی نے ہاؤس آف کامنز کے باہر نامہ نگاروں کو بتایا، تمام فریقوں کو یہ یقینی بنانا چاہیے کہ وہ بین الاقوامی قانون کی پابندی کریں۔ ہم اس عمل کے قریب سے نگرانی کر رہے ہیں۔ جولی اس بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کیا کہ آیا کینیڈا کسی بھی اسرائیلی رہنما کے لیے جاری کردہ ICC کی گرفتاری کے وارنٹ پر عمل درآمد کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت یہ منظرنامہ ایک فرضی ہے۔ جہاں تک حماس کے رہنماؤں کا تعلق ہے، اس نے کہا انہیں پہلے کینیڈا میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا حماس کینیڈا نہیں آ سکتی، یہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے۔ اسپین، ناروے اور آئرلینڈ نے فلسطین کو باضابطہ طور پر ایک ریاست تسلیم کر لیا، جس کا اطلاق 28 مئی سے ہوگا، جبکہ اسرائیل نے جواب میں ان ممالک سے اپنے ایلچیوں کو واپس بلا لیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ اسپین، ناروے اور آئرلینڈ نے فلسطین کو باضابطہ طور پر ایک ریاست تسلیم کر لیا، جس کا اطلاق 28 مئی سے ہوگا، جبکہ اسرائیل نے جواب میں ان ممالک سے اپنے ایلچیوں کو واپس بلا لیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ناروے کے وزیر اعظم جوناس گہر اسٹور نے کہا کہ اگر فلسطین کو ایک ریاست کے طور پر تسلیم نہ کیا گیا تو مشرق وسطیٰ میں قیام امن کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ گہر اسٹور نے پریس کانفرنس میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے مزید کہا کہ فلسطین کو ایک آزاد ریاست کا بنیادی حق حاصل ہے۔ ناروے کی طرف سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا فیصلہ 1993 میں اوسلو کے پہلے معاہدے کے 30 سال بعد ہوا ہے۔ اسی طرح آئرلینڈ کے وزیر اعظم سائمن ہیرس نے کہا کہ اسپین اور ناروے کے ساتھ مل کر فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آج آئرلینڈ اور فلسطین کے لیے ایک تاریخی اور اہم دن ہے۔ ہسپانوی وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے بھی اعلان کیا کہ وزراء کونسل منگل 28 مئی کو ایک آزاد فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کی منظوری دے دے گی۔ وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے مزید کہا کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو اپنی تکلیف دہ اور تباہ کن کی پالیسی کے ساتھ مسئلہ فلسطین کے دو ریاستی حل کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ اسرائیل نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے اقدام پر آئرلینڈ اور ناروے سے اپنے سفیروں کو واپس آنے کا حکم دیتے ہوئے اسرائیلی وزیر خارجہ کاٹس سے خبردار کیا کہ آج میں آئرلینڈ اور ناروے کو ایک سخت پیغام بھیج رہا ہوں، اسرائیل اس پر خاموش نہیں رہے گا۔ یاد رہے کہ یورپی یونین کے کئی ممالک نے گزشتہ ہفتے اشارہ دیا تھا کہ وہ فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، کیونکہ مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کے لیے دو ریاستی حل ضروری ہے۔ یورپی ممالک کے اس اقدام کے سب سے بڑے محرک ہسپانوی وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے مارچ میں کہا تھا کہ آئرلینڈ نے سلووینیا اور مالٹا کے ساتھ مل کر دو ریاستی حل کو دیرپا امن کے لیے ضروری سمجھتے ہوئے فلسطین کو تسلیم کرنے کی جانب پہلا قدم اٹھانے پر اتفاق کیا ہے۔ واضح رہے یہ کوششیں ایسے وقت میں سامنے آئی ہیں جب غزہ میں حماس کو شکست دینے کے لیے اسرائیل کی جارحیت سے معصوم شہریوں کی ہلاکتوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور 7 ماہ میں اب تک 35,000 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ ہزاروں افراد کی موجودگی میں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور جاں بحق ہونے والے دیگر اعلیٰ حکام کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ اس موقع پر رقت آمیز مناظر دیکھے گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہزاروں افراد کی موجودگی میں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور جاں بحق ہونے والے دیگر اعلیٰ حکام کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ اس موقع پر رقت آمیز مناظر دیکھے گئے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور ان کے ساتھیوں کی میتیں طیارے کے ذریعے تبریز سے تہران لائی گئیں۔ ایئرپورٹ پر جاں بحق ایرانی صدر کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای نے تہران میں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان اور دیگر کی نماز جنازہ پڑھائی۔ ابراہیم رئیسی کی تدفین جمعرات کو آبائی شہر مشہد میں روضہ امام علی رضا علیہ السلام کے احاطے میں کی جائے گی۔ مرحوم صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ حسین عبداللہیان اور حادثے میں جاں بحق ہونے والے دیگر افراد کی نماز جنازہ میں کئی ممالک سے آنے والی شخصیات، فلسطینی مزاحمتی تحریک حماس کے رہنما اسماعیل ہنیہ سمیت ہزاروں افراد شریک تھے۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ کی وفات پر تعزیت کے لیے تہران پہنچ گئے۔ وزیر اعظم کے ہمراہ ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وفاقی وزیر داخلہ سید محسن رضا نقوی، وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق فاطمی بھی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایرانی صدر کی آخری رسومات میں دنیا بھر کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ روس،
ترکیہ اور افغانستان سمیت دیگر ممالک نے اعلان کیا کہ وہ نماز جنازہ میں اپنے نمائندے بھیجیں گے۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور رفقا کی وفات پر سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای نے 5 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ روز سے ایرانی صدر کی آخری رسومات کا آغاز تبریز میں ہوا۔ تبریز میں بھی ایرانی صدر اور ان کے رفقا کی نماز جنازہ ادا کی گئی، جس میں ہزاروں افراد شریک ہوئے اور مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کی۔ تبریز میں نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد ابراہیم رئیسی اور ساتھیوں کی میتیں تہران منتقل کر دی گئیں۔ آخری رسومات کے سلسلے میں ایران میں تعزیتی اجتماعات بھی جاری ہیں۔ تہران، نجف، تبریز اور دیگر شہروں میں سوگوار بڑی تعداد میں موجود ہیں اور اپنے رہنما کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ علاوہ ازیں ایران کے سپریم لیڈر نے صدارتی انتخابات تک 68 سالہ نائب صدر محمد مغفر کو عبوری صدر نامزد کیا ہے۔ صدر کے انتخاب کے لیے الیکشن 28 جون کو ہوں گے۔ حسین امیر عبداللہیان کے نائب اور جوہری مذاکرات کار علی باقری قائم مقام وزیر خارجہ کے طور پر فرائض سر انجام دیں گے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔